कराची वालों को एक बार फिर बिजली के झटके के इलेक्ट्रिक के लिए बिजली 11 रुपये 37 पैसे यूनिट महंगी। नेपरा ने जून की एडजस्टमेंट कीमत में इजाफे की मंजूरी दे दी। इतलाक लाइफ लाइन सार्फिन पर नहीं होगा। शहर कायद के सार्फिन पर एक माह 22 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। कराची के शहरियों ने बिजली की कीमतों में होशरुबा इजाफा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं अवाम 2 वक्त की रोटी खाएं या बिजली के भारी बिल भरें। डॉलर की ऊंची उड़ान, रुपया बेहाल। पहली बार इंटरबैंक में डॉलर 239 रुपये 94 पैसे की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। एक रोज में डॉलर 3 रुपये 92 पैसे महंगा हुआ। 10 कारोबारी दिनों में अमरीकी करेंसी की कदर 30 रुपये 14 पैसे बढ़ी। नई हुकूमत आने के बाद अब तक डॉलर 57 रुपये 28 पैसे महंगा हो चुका। स्टेट बैंक के मुताबिक बैरूनी कर्ज में 6,500 अरब रुपए का इजाफा हुआ। जून 2022 में करंट अकाउंट खसारा 2 अरब 30 करोड़ डॉलर्स के रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गया। दरामदी तेल का बिल 33% इजाफे से 2.90 अरब डॉलर हो गया। मई 2022 में दरामदी तेल का बिल 1 अरब 40 करोड़ डॉलर था। डॉलर की कदर में मुसलसल इजाफे पर सनअतकार शदीद परेशान। नायब सदर FPCCI शबीर मंशा ने कहा कि कमर्शियल बैंक $1 पर 6 रुपए कमा रहे हैं, कोई पूछने वाला नहीं। कमर्शियल बैंक जब LC ही नहीं खोल रहे तो डॉलर क्यों महंगा हो रहा है। 10 रोज में डॉलर 30 रुपए महंगा होना हुकूमत और मुतल्लिका अदारों पर सवालिया निशान है। एक्सचेंज कंपनीज एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी जफर पराचा ने कहा कि हर आने वाले दिन मईशत के लिए बुरा साबित हो रहा है। डॉलर महंगा होने से अवाम पर बोझ बढ़ रहा है, हुकूमत को कोई फिक्र नहीं। डॉलर महंगा होने के असरात, गरीब की सवारी पर फिर जेब पर भारी। मकामी और चाइना मोटरसाइकिल भी महंगी। यूनिक और दीगर कंपनियों ने मुख्तलिफ मॉडल्स पर 5,000 रुपये का इजाफा कर दिया। चाइना 70cc मोटरसाइकिल 5,000 इजाफे से 78,000 रुपये की हो गई। जनरल सेक्रेटरी मोटरसाइकिल डीलर्स अलायंस अब्दुल्ला शारी का कीमतें बढ़ने पर इजहार तशवीश। कहा कंपनियों की जानिब से डॉलर की कदर में इजाफे पर कीमतें बढ़ाई गईं। मार्केट में मोटरसाइकिल का कारोबार खत्म हो गया। कंपनियां भी मुलाजिमीन को निकाल रही हैं। डॉलर महंगा होने से सोने की कीमतों को भी पर लग गए। पहली बार एक रोज में सोना 10,500 रुपये फी तोला महंगा 1,62,500 रुपये का हो गया। 10 ग्राम सोना 9,003 रुपये इजाफे से 1,39,318 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर जा पहुंचा। कराची में बरसात ने इंफ्रास्ट्रक्चर की कली खोल दी। शहर की अहम सड़कों का अब तक बुरा हाल। MA जिन्ना रोड दरिया की शक्ल इख्तियार कर गया। वोटर मार्केट KMC के दफ्तर के बाहर घंटों तक पानी जमा। लाइट हाउस के सामने सड़क पर पानी मौजूद। बरसाती पानी से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। गुलशन इकबाल में यूनिवर्सिटी रोड पर गंदा पानी और गड्ढे। अहम शाहराह पर ट्रैफिक की रवानी सुस्तरवी का शिकार। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के सामने सड़क पर टूट फूट। शहरियों को मुतबादिल रास्तों पर भी शदीद दुश्वारी का सामना। लियाकताबाद में शीश महल पर सड़क तालाब का मंजर पेश करने लगी। पानी जमा होने से रोड पर गड्ढे पड़ गए। पोश इलाकों की सूरत हाल भी अबतर। DHA में जगह जगह पानी जमा होने से मकीन परेशान। कई मकामात पर बरसाती पानी ने कीचड़ की शक्ल इख्तियार कर ली। डिफेंस फेज 7 से कोरंगी जाने वाली सड़क ज़ेरे आब। पुलिस ने कयूम आबाद जाने वाली सड़क बंद कर दी। हुकाम के मुताबिक नकासी आब के बाद सड़क को खोल दिया जाएगा। कोरंगी कॉजवे रोड 3 रोज बाद खोल दिया गया। पानी की वजह से सड़क को भी नुकसान पहुंचा। कोरंगी क्रॉसिंग रोड भी ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। कराची में बारिशों के बाद सिंध सेक्रेटेरिएट भी इंतजामी नाअहली की तस्वीर बन गया। इमारत का अहाता तालाब का मंजर पेश करने लगा। कई फुट पानी ने शहरियों का बिल्डिंग में जाना मुश्किल बना दिया। सेक्रेटेरिएट में कई अफसरान और मुलाजिमीन गैर हाजिर रहे। बेशतर वज़रा, मुशीर, मुआवनीन खुसूसी भी दफ्तर ना पहुँच पाए। सूबाई वज़ीर तरक्की नस्वा शहला रज़ा का कहना है कि आज उन्हें नौजवान बनकर दफ्तर पहुँचना पड़ा। कराची में बारिश के बाद भी इंतजामिया ना जागी। अहम अदालतों के अहाते से बरसाती पानी निकाला ना जा सका। हाई कोर्ट का अहाता तालाब में तब्दील।
پیدل جانے والوں کے لیے مرکزی عمارت نو گو ایریا بن گئی۔ سائلین اور وکلاء کے لیے عدالت آنا چیلنج بن گیا۔ وکلاء کہتے ہیں یہاں کشتیاں چلانے کی ضرورت ہے، سٹی کورٹ کے اطراف کی سڑکیں بھی پانی پانی، عدالت آنے والوں کو مشکلات کا سامنا۔ دوسری جانب سٹی کورٹ کے اطراف بارش اور سیوریج کے پانی سے رکاوٹوں کا معاملہ، کراچی بار کی درخواست پر عدالت کا مشروط حکم نامہ۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی اور ڈپٹی کمشنر جنوب کو 12 گھنٹوں میں نکاسی آب اور صفائی کا حکم، عمل درآمد نہ ہونے پر قانونی کارروائی کا اندیا۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں پھر بادل برس پڑے۔ ڈی جی میٹ سردار سرفراز کا کہنا ہے کہ سمندر سے آتی ہوئی ہوائیں برسات لا رہی ہیں، اگلے چند روز تک مزید ہلکی برسات ہو سکتی ہے، جبکہ کراچی میں طوفانی بارشیں انسانی جانوں پر بھاری۔ 5 روز کے دوران 25 اموات ہوئیں۔ مختلف حادثات اور بائک سلپ ہونے سے 900 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ سندھ گورنمنٹ ہسپتال نیو کراچی حکام کے مطابق 5 روز کے دوران 51 افراد ایمرجنسی وارڈ میں لائے گئے، تمام زخمیوں کو فوری طبی امداد فراہم کی گئی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت بارشوں کے نقصانات سے متعلق اجلاس، وزیر اعلیٰ سندھ کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت۔ کراچی کے بڑے نالوں کی اپ گریڈیشن کے لیے وفاق سے مدد مانگ لی۔ مراد علی شاہ نے بریفنگ میں بتایا کہ کراچی میں 556 ملی میٹر بارشیں ریکارڈ ہوئی۔ ہب ڈیم پر پریشر بڑھنے سے کراچی کے غربی علاقوں میں نقصان کا خدشہ ہے۔ بارشوں اور سیلاب سے انفراسٹرکچر بہت متاثر ہوا، پانی جمع ہونے کی وجوہات کی نشاندہی کر لی گئی۔ صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کہتے ہیں کوشش کریں گے آئندہ نشیبی علاقوں میں پانی جمع نہ ہو۔ ماضی میں پہلے جہاں پانی جمع ہوتا تھا، اس سال ان علاقوں میں مسائل کم ہوئے، آئندہ سال بارشوں سے قبل کازوے پر پل بنایا جائے گا۔ ناصر حسین کا وزیر مذہبی امور فیاض بٹ اور معاون خصوصی وقار مہدی کے ہمراہ نشتر پارک، نمائش اور ملحقہ سڑکوں کا دورہ۔ محرم الحرام میں مجالس عزا اور جلوسوں کے لیے صفائی ستھرائی کے مربوط انتظامات کیے جائیں، وزیر بلدیاتی کی ایڈمنسٹریٹر شرکی کو ہدایات۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ، برسات سے پیدا ہونے والی صورتحال اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ مرتضی وہاب نے کہا کہ تمام بڑی سڑکوں سے پانی صاف کر دیا گیا، روزانہ کی بنیاد پر برساتی نالوں سے کچرا صاف کیا جا رہا ہے۔ کراچی میں حالیہ مانسون بارشوں کے نقصانات کی سندھ اسمبلی میں بھی گونج، بارشوں سے نقصانات پر حکومت اور اپوزیشن ارکان میں تلخ جملوں کا تبادلہ۔ اپوزیشن سندھ ڈوبنے کا رونا روتی رہی، حکومت کا ریلیف دینے کا دعویٰ۔ وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ نے صورتحال پر وضاحت پیش کر دی۔ کراچی میں ایمرجنسی نافذ کر کے سڑکوں کی بحالی کا کام کیا جائے، امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا مطالبہ۔ بلدیاتی انتخابات اگست کے آخر تک ملتوی کیے جانے پر ایک بار پھر اظہار تشویش، کہا کوئی سیاسی پارٹی کراچی کے مسائل پر توجہ دینے کے لیے تیار نہیں، حکمرانوں کو پتہ ہونا چاہیے عوام غلام نہیں باشعور ہے۔ آصف زرداری کورونا کا شکار ہو گئے، سابق صدر کو دبئی سے واپسی پر معمولی بخار، نزلہ اور زکام ہوا، کورونا ٹیسٹ کرانے پر پازیٹیو آیا۔ پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو نے ٹویٹ میں تصدیق کر دی، لکھا کہ سابق صدر مکمل ویکسینیٹڈ ہیں، کورونا کی معمولی علامات ہیں، انہوں نے خود کو آئسولیٹ کر لیا، جلد صحتیابی کے لیے دعا گو ہیں۔ سابق صدر نے غیر معینہ مدت تک سیاسی سرگرمیاں مؤخر کر دی۔ عامر لیاقت کے پوسٹ مارٹم پر حکم امتناعی میں 10 روز کی توسیع، عدالت نے پوسٹ مارٹم کرانے سے متعلق درخواست نمٹا دی، درخواست سندھ ہائی کورٹ کا دائرہ اختیار نہیں، جوڈیشل مجسٹریٹ کا فیصلہ سیشن عدالت میں چیلنج کیا جائے، 10 روز بعد حکم امتناعی ختم تصور ہوگا۔ سندھ حکومت نے فیصلہ سنا دیا، عامر لیاقت کے بچوں نے پوسٹ مارٹم کرانے کے فیصلے کو چیلنج کیا تھا۔ پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود عراقی جامعہ کراچی کے وائس چانسلر تعینات، پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود عراقی کو 4 سال کے لیے یونیورسٹی کا وی سی مقرر کیا گیا، سیکرٹری جامعات نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سابق کپتان شاہد آفریدی کا سمر کرکٹ کیمپ کا دورہ، بارش کے باوجود بچوں کی بڑی تعداد میں اکیڈمی آمد،
شاہد آفریدی کا کہنا تھا کہ ٹیلنٹ کم سہولیات کی وجہ سے ضائع ہو جاتا ہے، بچوں کو اچھی سہولیات دیں گے تو ان کو فائدہ ہوگا۔ انہوں نے کراچی کی سڑکوں پر پانی پر اظہار تشویش کیا، کہا کوئی جماعت خدمت کی سیاست کرنا چاہتی ہے تو میں ساتھ ہوں۔ پہلے تو کراچی شہر کے لیے مجھے بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے بڑوں نے اس شہر کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے، چاہے کوئی بھی پارٹی ہے اس نے بہت زیادتی کی ہے۔ وہی ہر سال بارشیں ہوتی ہیں، وہی روڈیں ٹوٹی ہوئی ہیں، انہی کے اوپر گاڑیاں چل رہی ہیں، پانی کھڑا ہے۔ آج بھی میرے خیال میں بڑی مشکل سے یہاں پہنچا ہوں میں۔ اگر کسی پارٹی کا یقین یہ ہے کہ خدمت کی سیاست انہیں آتی ہے تو وہ مجھے اپنے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور کراچی میں بارش کے بعد موسم خوشگوار، شہری گھروں سے نکل آئے، سموسوں اور پکوڑوں کی دکانوں پر رش لگ گیا۔